الرحمن الرحیم. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدمت خلق کے پریسیڈنٹ حضرت شیخ مولانا صاحب خدمت خلق کا کام انجام دیتے ہوئے آئیے دیکھتے ہیں ایک رپورٹ ایک نظر. انسانوں کے لیے محدود نہیں ہے خدمت خلف. ہر مخلوق ہر جانور اللہ کا ہے خدمت خلف کا کام. انشاءاللہ خدمت خلف کا کام باری باری سے ہم بتلائیں گے. یہ تھی ایک رپورٹ خدمت خلف کی نیوز چینل 9.